अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं रिजवान सुल्तान और आप देख रहे हैं जान जान पाकिस्तान। दोस्तों आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग है, लेकिन आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस वीडियो को पूरा देखने की रीज़न ये है कि ये जब तक आप वीडियो पूरी नहीं देखेंगे आपको इस टॉपिक की समझ नहीं आएगी और बहुत ही दिलचस्प टॉपिक है। आप एक बार कंप्लीट वीडियो देखिएगा, फिर अपनी राय का इजहार कमेंट में ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों गेम्स ऑफ थ्रोन एक ऐसा सीज़न, एक ऐसा ड्रामा जो हॉलीवुड ने बनाया, जिसको पूरी दुनिया में बहुत शोहरत मिली और पाकिस्तान में भी इसको देखने वाले बहुत थे और लोगों को बहुत पसंद आया। दोस्तों ये सीज़न जो है ये बेसिकली पॉलिटिक्स पे मबनी सीज़न है कि किस तरह से जो इक़्तिदार को हासिल करने वाले लोग होते हैं वो डर्टी पॉलिटिक्स के ज़रिए इक़्तिदार को हासिल करने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों आपको मैं ये भी बताऊंगा कि किस तरह से गेम्स ऑफ थ्रोन जो है उसके कैरेक्टर्स जो हैं वो आज के पाकिस्तान के पॉलिटिक्स जो हैं इन पे किस तरह से इम्प्लीमेंट हो सकते हैं, किस तरह से फिट बैठते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको इस सीज़न की स्टोरी बताऊँगा, शॉर्ट स्टोरी बताऊँगा, एक समरी बताऊँगा। उसके बाद आपको बताऊँगा किस तरह से ये गेम्स ऑफ थ्रोन जो है ये पाकिस्तान गेम्स ऑफ थ्रोन पे किस तरह से इम्प्लीमेंट होता है। तो दोस्तों गेम्स ऑफ थ्रोन का आगाज़ होता है रॉबर्ट ब्रेथियन से, जो कि 7 किंगडम्स का किंग था और इसके पॉलिटिकल रिलेशनशिप्स जो थे वो लैनिस्टर फैमिली के साथ थे। लैनिस्टर फैमिली उन 7 किंगडम्स में से बहुत ज़्यादा अमीर फैमिली थी, इसलिए रॉबर्ट ब्रेथियन ने उनकी एक लड़की से शादी कर ली जिसका नाम था सर्सी लैनिस्टर। रॉबर्ट ब्रेथियन को जब मरवा दिया गया उसके बाद टैमन लैनिस्टर जो सर्सी लैनिस्टर का अब्बू था वो खुद नाअहल था, तो इसलिए उसने सर्सी लैनिस्टर को क्वीन बना दिया। तो सर्सी लैनिस्टर क्वीन बन गई। सर्सी लैनिस्टर के 2 भाई थे, एक था जेमी लैनिस्टर, एक था टीरियन लैनिस्टर। जेमी लैनिस्टर जो था वो सर्सी की हर तरह की डर्टी पॉलिटिक्स और बैड इवल थिंग्स में, बैड इवल डीड्स में उसके साथ होता था और उसका जो भी वो हुक्म करती थी वो उसको पूरा करता था। चाहे वो किसी रिलीजियस स्कॉलर को मरवाना हो या किसी पॉलिटिशियन को मरवाना हो या कोई करप्शन करनी हो या कोई जंग करनी हो या अनफेयर कोई भी मैटर हो, वो जेमी लैनिस्टर करता था। इसको किंग स्लेयर भी कहते थे क्योंकि इसने पहले एक किंग को भी मारा था। तो दोस्तों उसके बाद टीरियन लैनिस्टर था। टीरियन लैनिस्टर इसका एक बोना भाई था जो कि बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल अंडरस्टैंडिंग थी जिसे बहुत ज़्यादा। और टीरियन लैनिस्टर जो है ये बेसिकली बहुत ही वाइज पर्सन था। ये कत्लो गारत पे यकीन नहीं करता था। ये कहता था कि दुनिया खुशहाल होनी चाहिए, जो हुकूमत है वो बड़ी पीसफुल होनी चाहिए और जंगों से कुछ नहीं मिलता, पॉलिटिकल जो है वो निगोसिएशन से मसलों को हल करना चाहिए। खैर सर्सी इससे बहुत ज़्यादा नफ़रत करती थी। सर्सी का एक नौकर था जिसका नाम था सैंडर क्लिगेन, उसको द हाउंड भी कहते थे। द हाउंड मीन के भौंकने वाला कुत्ता था, यानी कि सर्सी अगर कहती थी ना इसको काट दो वो उसको काट देता था, वो कहती थी इसका गला उतार दो वो गला उतार देता था, वो जो भी कहती थी वो उसी वक्त कर देता था। उसका एक नौकर था, एक गुलाम था। उसके बाद सर्सी ने इक़्तिदार पे रहने के लिए जो कुछ भी हो सका, जो भी गंदगी हो सकी, जो भी गलाजत हो सकी, जो भी डर्टी पॉलिटिक्स हो सकी, जो भी कत्लो गारत, चोरी, करप्शन, जो कुछ भी हो सका सर्सी ने किया ताकि वो इक़्तिदार पे रहे और वो क्वीन बनी रहे। उसको किसी की फ़िक्र नहीं थी, ना उसको अपनी आवाम की फ़िक्र थी, ना उसको अपने मुल्क की फ़िक्र थी, ना उसको अपने फैमिली की फ़िक्र थी। सिर्फ उसको ये पता था कि मैंने क्वीन रहना है और इस वजह से उसने न जाने कितने लाखों करोड़ों लोगों को बलि चढ़ाया और लाखों करोड़ों लोगों को कत्ल किया, कत्लो गारत करवाई गई, जंगें की गई ताकि वो क्वीन बनी रहे। अब एक और फैमिली थी जिसमें एक लड़का था जिसका नाम था जॉन स्नो। वो एक बास्टर्ड तस्वर किया जाता था, लोग उसको बास्टर्ड कहते थे। बास्टर्ड इसलिए कहते थे क्योंकि उसके बाप ने कहा था कि ये मेरी नाजायज़ औलाद है। हालांकि वो बाद में पता चलता है कि जॉन स्नो जो था वो बेसिकली नाजायज़ औलाद नहीं था, वो असल में उस आयरन थ्रोन का वारिस था, वो असल में राइटफुल किंग था और उसके बाप ने इसलिए उसको छुपाए रखा ताकि जो क्वीन है उसको मरवा ना दे। जॉन स्नो की एक बहन आर्या भी होती है, आर्या स्टार्क, जो कि एक बहुत मासूम होती है, लेकिन बाद में वो जब बगावत होती है तो वो अपने घर से भाग जाती है और एक बहुत बड़ी किलिंग मशीन बन के साबित होती है और किलिंग मशीन बन के वापस आती है अपने होम विंटरफेल में। और वहाँ पे आके वो जो भी लोग जिन्होंने उनके साथ जुल्म और ज़्यादती की होती है और जिन्होंने उनके साथ नाइंसाफ़ी की होती है उनसे बदला लेती है, उनको मार देती है। उसके बाद सर ब्राउन ऑफ ब्लैक वाटर है, ये वो इंसान था जो बहुत ज़्यादा मतलबी इंसान था, इसको पैसों से गर्ज थी, बहुत बड़ा तलवारबाज था, बहुत बहादुर था, लेकिन ये कहता था मैं सिर्फ पैसों के लिए लड़ता हूँ, जिसके पास ज़्यादा पैसा होगा मैं उसके लिए लड़ूंगा। उसके बाद सबसे इंटरेस्टिंग, क्लेवर, डेंजरस करैक्टर जो था वो लिटिल फिंगर था। लिटिल फिंगर एक करैक्टर था लॉर्ड पीटर बेलिश
کے نام سے کریکٹر تھا. اس کو لٹل فنگر کہتے تھے. یہ وہ کلیور انسان تھا جو کہ صرف اپنے آپ کو سرو کرتا تھا, نہ وہ اپنے ملک کو سرو کرتا تھا, نہ اپنی عوام کو سرو کرتا تھا, نہ اپنے کوئین یا کنگ کو سرو کرتا تھا. وہ صرف اپنے آپ کو سرو کرتا تھا. جہاں پہ اس کو فائدہ نظر آتا تھا وہاں پہ اس کے ساتھ مل جاتا تھا, ادروائز بغاوت کر جاتا تھا. اور سب سے چلاک اور ہوشیار جو انسان تھا, جو کریکٹر تھا اس سیزن کا, وہ لارڈ پیٹر بیلش یعنی کہ لٹل فنگر تھا. اس کے بعد نائٹ کنگ اینڈ آرمی آف ڈیڈ. نائٹ کنگ کیا ہوتا ہے کہ سرحد پار ایک مانسٹر ہوتا ہے, ایک دجال کی طرح کا ایک شیطان ہوتا ہے جو کہ مردوں کو زندہ کر دیتا ہے اور اپنی ایک آرمی بناتا ہے تاکہ وہ 7 کنگڈمز میں حملہ کر سکے اور 7 کنگڈمز کو اپنے اقتدار میں لے سکے. آریہ اسٹارک ایٹ دا اینڈ اس نائٹ کنگ کو مار دیتی ہے, اور جب یہ نائٹ کنگ مر جاتا ہے تو آریہ جو جتنی آرمی آف ڈیڈ ہے وہ بھی ختم ہو جاتی ہے. اب سرسی لینسٹر کا جو رین چلتا رہتا ہے, جب آرمی آف ڈیڈ مر جاتی ہے تو جون سنو سرسی پہ حملہ بول دیتا ہے, اور جب حملہ کرتا ہے سرسی پہ, اور سرسی کو پہلے پیسفلی سرنڈر کرنے کو کہتا ہے, انکنڈیشنل سرنڈر کرنے کو کہتا ہے, لیکن سرسی مانتی نہیں کیونکہ سرسی بہت کروول ہوتی ہے اور اس کو بڑا تکبر ہوتا ہے خود پہ. وہ کہتی ہے کہ میں کبھی ہار سکتی نہیں, اور وہ خود کو خدا سمجھ بیٹھتی ہے اور خود کو فرعون سمجھ بیٹھتی ہے. لیکن پھر جب جون سنو اس پہ حملہ کرتا ہے تو اس کا جو تختہ ہے وہ پلٹ دیتا ہے, اس کو اقتدار سے اتارتا ہے, اس کو ختم کر دیا جاتا ہے, اور جون سنو وہاں کا کنگ بن جاتا ہے جو کہ انصاف کرتا ہے, جو کہ بعد میں اپنے جو ملک ہے, اپنے کنگڈمز ہیں, ان کی اکانومی کو بہتر کرتا ہے اور لوگوں کی خوشحالی کے لیے کام کرتا ہے. اب کس طرح سے گیمز آف تھرون جو ہے وہ پاکستان کی گیمز آف تھرون پہ, پاکستان کی پولیٹیشنز پہ امپلیمنٹ ہوتی ہے کہ جس طرح رابرٹ برایتھن ایک کنگ تھا, اس طرح جنرل ضیاء بھی ایک آیا تھا جو جرنیل تھا. رابرٹ برایتھن نے پاور دی لینسٹرز کو اور سرسی کو کوئین بنا دیا. ٹائمن لینسٹر جو ہے وہ اس کا باپ تھا لیکن وہ کنگ نہیں بن سکا کیونکہ وہ نااہل تھا. اسی طرح ضیاء نے نواز شریف کو کچھ عرصے کے لیے تو کنگ بنایا, لیکن چونکہ نواز شریف نااہل تھا تو وہ اتر گیا, تو مریم نواز وہاں پہ اقتدار سنبھالنے کی کوشش کر رہی ہیں. جس طرح سرسی لینسٹر اقتدار سنبھالنا چاہتی تھی اور کچھ بھی کر گزرنے کو تیار تھی, کچھ بھی ڈرٹی پالیٹکس, قتل و غارت, چوری چکاری, منی لانڈرنگ, کچھ بھی کر سکتی تھی. اس طرح مریم نواز بھی ہر حد تک جاتی ہے تاکہ اس کو اقتدار مل سکے. اب جس طرح سرسی لینسٹر کا ایک بھائی تھا جیمی لینسٹر دا کنگ سلیئر, جو کہ سرسی کے لیے ہر طرح کا گندا کام کرتا تھا, سرسی کے لیے ہر طرح کی قتل و غارت کرتا تھا. اس طرح مریم نواز نے بھی رانا ثناءاللہ رکھا ہوا ہے. جب بھی مولوی مروانے ہوں, جب بھی کسی کو قتل کروانا ہو, جب بھی کچھ بھی کروانا ہو, تو رانا ثناءاللہ جو ہے وہ ایز اے جیمی لینسٹر دا کنگ سلیئر مریم نواز کا کام کرتا ہے. اب جو سینڈر کلیگین دا ہاؤنڈ ہے, یہ پہلے سرسی لینسٹر کے ساتھ ہوتا ہے, لیکن سرسی لینسٹر جب اس کو زیادہ ڈیگریڈ کرتی ہے تو وہ اس کو چھوڑ دیتا ہے اور وہ مل جاتا ہے جا کے جون سنو کے ساتھ. اب جس طرح آج کے دور میں فواد چودھری جیسے پیپلز پارٹی کا تھا اور بعد میں جب وہاں سے ڈیگریڈ ہوا تو وہ آ گیا پاکستان تحریک انصاف میں. جس طرح ہاؤنڈ کا کام تھا کہ سرسی کے کہنے پہ وہ کاٹتا تھا, اس طرح وہ جب جون سنو کے پاس آیا تو جون سنو کے کہنے پہ وہ لوگوں کو کاٹتا تھا. اسی طرح فواد چودھری جو ہے وہ عمران خان کے کہنے پہ کسی کو بھی کاٹے گا, عمران خان کی حفاظت کرنے کے لیے کچھ بھی کرے گا, اور عمران خان اس کو جو بھی کہے گا وہ کرتا ہے. تو جو دا ہاؤنڈ ہے اور جو فواد چودھری یہ ایک جیسے کریکٹر ہے. ان کا اس کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے, ان کا صرف ایک کام ہے کہ پروٹیکٹ کرنا اور کاٹنا اور اپنے مالک کی حفاظت کرنا. اب سر براؤن آف بلیک واٹر جو ہے یہ مولوی ڈیزل ہے, مولانا فضل الرحمان ہے. جس طرح سر براؤن کو لگتا تھا کہ جس طرح پیسہ زیادہ اس طرف ہو جاؤ, جس طرح وننگ سائڈ جو ہے اس طرف ہو جاؤ, لوزنگ سائڈ کو چھوڑ دو, فضل الرحمان بھی شروع سے یہی کرتا ہے. اس کے بعد لٹل فنگر جو ہے یہ پیٹر بیلش, ناظرین آپ خود دیکھیں گے یہ اس کی شکل ہی حرامی ہے, اور اس جیسا بالکل سیم کریکٹر پاکستان میں بھی ہے, وہ کیا ہے آصف زرداری. دونوں کی شکل سے آپ کو نہیں لگتا کہ دونوں میں صحیح کمال قسم کا حرامی پن موجود ہے, اور دونوں کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں اپنے آپ کو سرو کرنے کے لیے. دونوں بہت کلیور ہیں, بہت ڈینجرس ہے. جس طرح لٹل فنگر ہے اسی طرح سیم زرداری ہے, یہ بھی اس سائڈ کو سپورٹ کرتا ہے جہاں سے اس کو مطلب ہوتا ہے, جہاں پہ اس کو فائدہ جب مل جائے تو وہاں پہ بغاوت کرے گا, دگا دے گا. اس کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ کسی کا نقصان ہو رہا ہے یا فائدہ ہو رہا ہے, یہ صرف دیکھتا ہے کہ میرا فائدہ ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے. ناظرین جب نائٹ کنگ اینڈ آرمی آف ڈیڈ جو سرحد پار کر کے آئی تھی, اسی طرح آج بھی جو مودی ہے, پرائم منسٹر مودی اور اس کی جو فوج ہے جب پاکستان پہ آنے کی کوشش کرتی ہے تو آریہ اسٹارک یعنی کہ ہماری پاکستان آرمی جو ہے وہ ان کو منہ توڑ جواب دیتی ہے اور ان کو مار کے بھگا دیتی ہے. اب بات رہ گئی جون سنو کی. بیسکلی ناظرین جون سنو ہمیشہ سے لوگوں کا بہت فیوریٹ کریکٹر رہا ہے, اور پاکستان کا جون سنو جو ہے وہ بھی لوگوں کا اوبویسلی فیوریٹ ہے. تو پاکستان کا جون سنو جو ہے وہ عمران خان ہے. جس طرح جون سنو نے کرویلٹی کے خلاف, ناانصافی کے خلاف اور
جو برائی ہے اس کے خلاف جنگ لڑی اور سرسی لینسٹر کو ہرا دیا. اسی طرح عمران خان آج نواز شریف کے خلاف اور مریم نواز شریف پاکستان کی سرسی لینسٹر کے خلاف جنگ کر رہا ہے انصاف کے لیے اور پاکستان کی اکانومی کے لیے, پاکستان کے لوگوں کے لیے. تو بیسیکلی پاکستان کا جو جون سنو ہے وہ عمران خان ہے. تو اس طرح گیمز آف تھرون جو ہے یہ سیزن جس نے بھی دیکھا ہے اس کو خود ہی آئیڈیا ہو جائے گا کہ آج بھی پاکستان کی جو پالیٹکس ہے یہ اسی ہی طرح کی ہے. اگر آپ گیمز آف تھرون دیکھ لیں گے تو آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ اس طرح لگے گا, آپ اس طرح سے فیل کریں گے جیسے آج آپ پاکستان کی پولیٹکس اور پاکستان کے پولیٹیشینز کو دیکھ رہے ہیں. اچھا, ایک کریکٹر جو ٹیریل لینسٹر تھا, جو ڈوارف تھا, جو بونا تھا, اس کے بارے میں نے آپ کو نہیں بتایا کیونکہ ناظرین مجھے پاکستان کے کسی بھی پولیٹیشین میں اس جیسا کریکٹر نظر نہیں آیا. جو ٹیریل لینسٹر تھا وہ بیسیکلی امن چاہتا تھا, پیس چاہتا تھا, اور وہ قتل و غارت کا بالکل حامی نہیں تھا. اور وہ کہتا تھا کہ بھائی سب کچھ پالیٹکس نیگوسیشن سے آپ کچھ بھی اچیو کر سکتے ہیں, تو قتل و غارت کو چھوڑو, جنگوں کو چھوڑو اور اس طرح کی کرویلٹی کو چھوڑو اور آؤ مل کے پیسفلی ہم معاملات حل کرتے ہیں. لیکن آج کے دور میں ٹیریل لینسٹر جیسا کوئی بھی حکمران ہمیں نظر نہیں آیا. خیر ناظرین, پاکستان کا جون سنو محنت کر رہا ہے, دیکھتے ہیں اس کی محنت کہاں تک جاتی ہے. کیا وہ جو پاکستان کا جو تھرون ہے اس کو حاصل کر پاتا ہے یا نہیں حاصل کر پاتا؟ آپ سب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں ضرور کریں. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.